हुकूमत की तरफ से महंगाई में कमी के दावों के बावजूद हर हफ्ते अशिया ज़रूरियात जो हैं वो उनकी कीमतों में मुसलसल इजाफा देखने को मिल रहा है। वफाकी इदारे शुमारियात के एदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान 13 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा रिकॉर्ड हुआ है। अच्छा, ये जो तमाम तर अशिया महंगी हुई हैं उनमें चीनी, अंडे, आटा, चावल, केले, ये सारे फहरिस्त है। ये वो तमाम तर आइटम्स जो माह सियाम की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। अब प्रॉब्लम ये है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, मुनाफाखोरी है, इंतज़ामिया एक्शन तो लेती नज़र आती है, लेकिन कितना एक्शन लिया गया है अब तक, इसी हवाले से आज हमने गुफ्तगू के लिए मदऊ किया। असिस्टेंट कमिश्नर हाज़िम मगवार साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। बिलेटेड रमज़ान मुबारक। थैंक यू सो मच। हाज़िम साहब, हम देख रहे हैं हुकूमती मशीनरी अपनी जो लिमिटेड के पास जो है तादाद, उसके साथ दे ट्राई टू रेड द मार्केट्स, टू गो ओवर देयर। प्राइस लिस्ट सबसे अहम चीज़ होती है, बट हम कई मरतबा देखते हैं कि वो प्राइस लिस्ट आजकल रमज़ान में क्या आपके पास, आपने खुद ये देखा है या आपके पास शिकायत है कि जो रेट लिस्ट हुकूमत की तरफ से दी गई है वो वेल थॉट होती है ऑब्वियसली, उस पर अमल दरामद हो रहा है, नहीं हो रहा है? नहीं हो रहा है। एंड फिर उसके बाद कार्रवाई? ओके, frankly I'll be very honest. Yes please. अब जितना सच, I'll be very honest. अब इस गवर्नमेंट में मुझे 4 से ज़्यादा साल हो गए हैं। जी। मैंने रमज़ान पहले भी देखे हैं, प्राइस चेकिंग मैंने खुद भी की थी जब मैं नॉर्थ आज़माबाद में था। इतनी इंटेंसिटी मैंने आज से पहले कभी नहीं देखी है। कमिश्नर साहब के जो अभी टेन्योर में रमज़ान जो आया है, सर सैयद नकवी के, हमारे सारे असिस्टेंट कमिश्नर फील्ड में हैं विद प्रूफ। हमारे सारे ग्रुप्स बने हुए हैं जहाँ तस्वीरें आ रही हैं, 5 से 6 नहीं 8 दफ़ा प्राइस चेकिंग हो रही हैं। डीसीज फील्ड में आ गए, मुख्तियार कार फील्ड में है, एक को नोट किया जा रहा है। इस हद तक कि हमें जब लोग कम पड़ गए, हमने सेक्शन ऑफिसर्स मंगवाए हैं, ये सब मॉनिटर हो रहे हैं। एंड ऑफ द डे हम गिरफ्तारियाँ हो रही, सील हो रही हैं। द प्रॉब्लम इज़ ये एक ऑन गोइंग प्रोसेस है, ये रिजॉल्व आई डोंट थिंक इतना जल्दी हो सकता है। आप प्राइस चेकिंग करके चले जाते हैं विद व्हाट गारंटी कि वो दोबारा प्राइस हाई नहीं करेगा? बंद कर दें, सब दुकानें बंद कर देते हैं, वो भी हल नहीं है। वो भी हल नहीं है। इनको तंग करें, वो भी हल नहीं है। अब जब प्राइसेस की बात करते हैं, हमारे पास एक अलग सी टीम बनी हुई जो कमिश्नर ऑफिस से जाती है, हर दुकान में प्राइस लिस्ट चेक कर रही है, कमिश्नर्स को भी वो काउंटर चेक कर रही है, प्राइस लिस्ट चेक रही है। प्राइस लिस्ट के हवाले से ऑनलाइन है, व्हाट्सएप पे है, कंप्लेंट पोर्टल है, 1299 कॉल करें, 6 लाइनें अवेलेबल हैं, कॉल की जाएँ। इस हद तक कि अभी 2 दिन पहले SMS सिस्टम लॉन्च हुआ है जहां आपको सारे जो कराची के जो सिटीजन्स हैं उनको फ़ोन पे ही प्राइस लिस्ट अपडेटेड मिलेगी। गवर्नमेंट अपनी तरफ से, शायद पहले मैं नहीं बोलता, इस दफ़े आई हैव नॉट स्लेप्ट फॉर 20 आवर्स, वी आर मॉनिटरिंग इट बैक एंड फोर्थ। हम लगे पड़े हुए। एंड वही मैंने कहा, एंड ऑफ द डे आप क्या सोल्यूशन देंगे? दुकानें बंद करते हैं? What do we do? One of the things जो कि हम दूसरे तीसरे रमज़ान को पोल्ट्री एसोसिएशन वालों को जी एंड उनका ये कि 400 जो है वो फार्म गेट रेट है, एंड देन उसके बाद सारी चीज़ें, उनका ये कहना है कि इसकी प्रिपरेशन रमज़ान से पहले की होनी चाहिए। फिर उन्होंने कुछ हो गई थी, हाँ, उन्होंने कुछ कहा कि जी सोया पे, उसके फीड पे मसले मसाइल थे, तो ये बात वो दूसरी बार उन्होंने क्या आके की। तो प्रॉब्लम ये है कि इज देयर एनी लैकिंग बिटवीन the market and the office bearers? Not anymore. ये वीकली हमारी मीटिंग्स होती हैं, रिव्यू एवरी मंडे टू ट्यूसडे मीटिंग्स होती हैं एवरी वीक, और रमज़ान की प्रिपरेशन 2 वीक पहले से हुई थी और हो रही है। हर चीज़ सेट हो जाती है, एवरीथिंग इज इन प्रोसेस। कि जैसे डिस्पर्स होती है ना पब्लिक में, वहाँ ये सिचुएशन थोड़ी अप एंड डाउन हो जाती है। बट आई अश्योर यू सारे ऑफिसर्स, एंड आई एम नॉट इवन जस्ट सेइंग इट, विद एविडेंस, विद प्रूफ, और इस हद तक हमने पब्लिक को इतना एक्सेस दे दिया है कि हम उनको कंप्लेंट सेल, जब प्राइस चेकिंग, हमारे सारे ऑफिसर्स अभी फील्ड में हैं, पर अगर आप कंप्लेंट सेल पे या 1299 पे हमें कॉल करके कहते हैं कि भाई इस दुकान पे, इस पर्टिकुलर दुकान पे महंगाई है, ये रेट नहीं है, विद इन 24 आवर्स उसी असिस्टेंट कमिश्नर को जो बाकी चीज़ें भी कर रहा है, ही नीड्स टू रिजॉल्व इट, नहीं तो ऊपर से उसके ऊपर एक्सप्लेनेशन या एक्शन आता है। लेकिन हाज़िम साहब, एक चीज़ जो समझने की है कि आप लोग बैक एंड फोर्थ देख रहे हैं, टीम्स आपने एक्स्ट्रा लोग हायर किए हैं इस चीज़ के लिए, तो क्या टीम अभी भी कम है जो लुक आफ्टर नहीं कर पा रही है, या उन लोगों को कोई ऐसी पुष्ट पनाही हासिल है कि वो, उनको किसी चीज़ का डर खौफ ही नहीं है, आप लोग आते हैं वो फॉर द टाइम बिंग ठीक हो जाते हैं, आपके जाते वो वैसे ही हो जाते हैं? आपकी आखिरी बात सही है, बिकॉज हमारे पास ऐसा कोई मैकेनिज्म अभी तक बना नहीं है जो कॉन्क्रीट हो। फॉर एग्जांपल, हम उनके लाइसेंस कैंसिल नहीं हो सकते अभी, वी डोंट हैव दैट कॉन्सेप्ट है। गिरफ्तारी हो जाती है, फिर दुकान सील कर दें, फिर हाँ, एक चीज़ है जो मैं करता था नॉर्थ नाज़िमाबाद में, पर उसको काफ़ी टाइम लगता था। मैं वहाँ आके खड़ा हो जाता था एंड ऑक्शनिंग होती थी कि गवर्नमेंट प्राइस से हर चीज़ बेचो,
وہ لگ جاتے ہیں 4 گھنٹے ایک دکان پہ. جی پبلک آ رہی ہے آپشن پہ, پھر مجھے دوسری دکان جانا ہے, پھر تیسری. یہ ایک آپشن تھا جب میں نارتھ آزاد میں نے یہ ٹرائی کیا تھا, یہ افیکٹو تھا, پر اس کے لیے آپ کو لانگ آپ باقی چیزیں پھر نہیں کر سکتے ہیں. جی تو آئی تھنک ایٹ دا مومنٹ جتنا ہو سکتا ہے اس سے زیادہ ابھی ایفرٹس جا رہی ہیں. شاید آپ کو نظر بھی آ رہا ہے پر ان ریالٹی بہت ہو رہا ہے ایٹ دا بیک گراؤنڈ, بہت ہو رہا ہے. ابھی مین فوکس یہی ہے. ابھی آپ دیکھیں گے باقی آپریشنس جو ہیں اس وقت جو پارکنگ کے حوالے, انلیگل پارکنگ کے حوالے سے, انکروچمنٹ, آپ دیکھیں وہ اتنا نظر نہیں آ رہا ہے, کیونکہ پورا ہمارا فوکس یہ ہے کہ جتنا ہو سکے پبلک کو سہولت دو, جتنا ہو سکے رمضان میں پبلک کو ریلیف جتنا ہو سکتا ہے دیں. پر اینڈ آف دا ڈے سیلرز بھی پبلک ہی ہیں, اینڈ دے آر سرٹن لمٹس کہ اس کو اب گرفتاری کرنا. ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ جی جی بالکل. اٹس اے بٹ اے ویری ٹف چوائس, کہاں کریں, کتنا کریں, کیسے. ایگزیکٹلی, سپوز تب دکانیں بند ہیں, وہ بھی مسئلہ ہے. پر میکینزم آئی کین یہاں یہ کہہ سکتا ہوں, اٹ از ناٹ 100%, اٹس ناٹ فل پروف. اف سم تھنگ از مسنگ, سم تھنگ از مسنگ. وہ مسنگ ایلیمنٹ کے اوپر کبھی بات نہیں ہوئی کہ کیا مسنگ ہے؟ if I can add to it, یہ مسنگ ہے یا پھر زیادتی ہے. کانسیپٹ میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا. یو ٹریول انٹیریئر, چھوٹا والا جو خربوزہ ہے وہ آپ کو سڑک پہ وہاں پہ 20 روپے کلو بیچ رہے ہوتے ہیں. وہ آپ اٹھائیں اور 10 کلو لے آئیں. سیم تھنگ یکم رمضان کو 150 روپے میں مل رہی ہے. آپ فیول کاسٹ وغیرہ, لوکوموٹیو کاسٹ ملا بھی لیں تو بھی وہ اتنا زیادہ نہیں بنتا. سو اٹ از ود ان اس رادر دین کہ جی ہم میکینزم اور یہ ساری چیزیں کریں. اور سب سے زیادہ جو خراب بات ہے وہ یہ کہ رمضان میں ہوتا ہے. بالکل. نا سی آئی کین, کتنا آسان ہے کہنا کہ اس وقت لوگ کہتے ہیں کہ بھائی گورنمنٹ یہ کری وہ کری. اس وقت کون کس کو تنگ کر رہا ہے؟ پبلک, بزنس ہولڈرز یا مارکیٹ ہولڈرز پبلک ہیں, وہ گورنمنٹ تو نہیں, وہی پبلک کو تنگ کر رہے ہیں. اب گورنمنٹ انٹروین کر رہی ہے کہ بھائی تنگ نہیں کرو. بٹ دین اگین میں سمجھتا ہوں کہ ان کا شاید بزنس اینگل ہے, وہ رمضان کو شاید ایک پروفٹیبل سیزن بنا رہے ہیں, وٹ ایور. اور حضرت از اٹ جسٹ دا پرائس ہائک یا پھر ایک اور مافیا کا بھی آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے وچ از ہورڈنگ. آپ وہ ذخیرہ اندوزی اتنی کر کے رکھ لیں, تیز نہیں کر رہے ہیں. سو چلے دکان والوں کو تو ہم سیل نہیں کر سکتے, لیکن ان ذخیرہ اندوزوں جس پہ تو پکڑ ہے اللہ کی صحیح والی, ان کو تو کچھ کیا جا سکتا ہے. ایکشنز کافی ہو رہے ہوتے ہیں, پر اس وقت آپ کو جو ہمارا ابھی مین پرائم فوکس ہے, ہم پرائس چیکنگ بڑا خوش کر رہے ہیں. اور یہ سچ میں ہم وی آر ورکنگ ریئلی ہارڈ بہائنڈ اٹ. ہارڈ ایکسٹرا کیوں کر رہے ہیں؟ بیکاز وہی ہمارے میکینزم مسنگ ہے, ہم اس کو ریزولوشن پہ نہیں لا سکتے. سم تھنگ از اے پزل مسنگ ہے ایک, کہ کرنے کے بعد پھر بھی یہ ہو رہا ہے, سالو نہیں ہو رہا ہے. سر اگر دیکھا جائے تو آپ کا خود بھی انٹرنیشنل ایکسپوجر ماشاءاللہ کافی رہا ہے. جب رمضان آتا ہے تو اوور آل دنیا میں ہر چیز سستی ہو جاتی ہے, آسانیاں دی جاتی ہیں لوگوں کو, لیکن یہاں پاکستان میں الٹا حساب ہو جاتا ہے. تو ایسا کیوں ہے؟ آپ کو لگتا نہیں ہے کہ وہ جو چیز مسنگ ہے اس کے اوپر کام پہلے سے شروع ہو جانا چاہیے؟ کیونکہ یہ کہانی تو ہر سال آتی ہے, ہر سال رمضان آتے ہیں, ہر سال یہ ہوتا ہے. آئی تھنک یہ صرف میں اپنی سوچ ہے. آئی تھنک پیپل ہیو بیکم ویری, ہر چیز تھوڑا بزنس اورینٹیڈ ہو گئے ہیں. ریلیجس سیزنس کو یا فیسٹیولس کو انہوں نے کافی بزنس اورینٹیڈ بنا دیا ہے. پھر وہ آپ فوڈ کے حساب سے لیں, کپڑوں کے حساب سے, جہاں ہمیں چیزیں فری میں دینی چاہیے اور ریلیجس دینی مذہب کی طرف چلنا چاہیے, یہاں بزنس ایلیمنٹ کو زیادہ چل رہا ہے. پر اگین تو باہر بھی تو لوگ رہتے ہیں, وہ کیوں نہیں بزنس ایلیمنٹ کرنا شروع کرتے ہیں پاکستان؟ ہمارے پاس شہر کراچی میں ہی وہ جو تھوک مارکیٹ ہیں, جو سنڈے مارکیٹس ہیں, جی آپ کو لگتا ہے کہ اگر وہ کانسیپٹ جو کہ ظاہر سی بات ہے جو سرکاری ریٹ وہاں ملتا ہے, آپ سبزی منڈی چلے جائیں یا پھر ان مارکیٹوں میں چلے جائیں, وہاں پہ آپ کو مناسب ملتا ہے, ورنہ اس کے علاوہ ٹھیلے پتھارے والے کے پاس جائیں تو وہ تو کھڑا ہے آپ کو حلال کرنے کے لیے. اس کا دوسرا کانسیپٹ یہ بھی ہے, اورنگی ٹاؤن یا نارتھ کراچی میں جو کیلا 120 کا ملے گا, ڈیفنس میں وہ کیلا اس میں سونا لگا دیتے ہیں میرے خیال سے کہ وہ 250 میں. تو یہ والی چیز اٹس بیونڈ کنٹرول نا. سو کیا آنے والے دنوں میں یا آنے والے سالوں میں کیا اس پہ چیز ہو سکتی ہے کہ لیٹس موو انٹو دی بگ مارکیٹس ناؤ, حکومت کی طرف سے مارکیٹس بنائی جائے اور یہ پتھارے وتھارے والوں کا معاملہ ختم کیا جائے؟ جس طریقے ہم جا رہے ہیں نا, جہاں یہ آئی تھنک پبلک بھی کافی تنگ ہو گئی ہے. پبلک از ویری, اینڈ آئی تھنک اب پبلک تھوڑی ایجوکیٹڈ ہے. جیسا بھی کریں, پبلک از اویئر, پبلک اینڈ ہماری جو عوام ہے اویئر ہے. وہ ایک پوائنٹ پہ آ گئی نا, دے آر ریئلی ڈن ود اٹ. وہ کافی تنگ ہو گئے اینڈ اینگل وہیں جا رہا ہے. بائی آل مینس یہی ہوئے گا. اینڈ آپ بازار کی بات کرتے ہیں اس وقت, آئی تھنک جتنے ہم, آئی تھنک اراؤنڈ 170 ہمارے جو بڑے مارٹس ہیں
پورے کراچی میں. یہاں تو اپنا ایک کمشنر کاؤنٹر بھی لگا ہوا ہے اب. دیر از اے کمشنر کاؤنٹر جہاں آپ کو کمشنر کے ہر اراؤنڈ 170 مارٹ سے ہمارے امتیاز ہے, میٹرو ہے, وہاں آپ کو کمشنر کاؤنٹر ملیں گے جہاں کمشنر کی ریٹس پہ سبزی, فروٹس, میٹ, گوشت, پوٹری یہ سب مل رہی ہیں. اس کو بھی مانیٹر کیا جا رہا ہے ڈیلی بیسس کے ہر چیز ایکوریٹ تو ہے. تو اب بازار کی بات کر رہے تھے, یہ ایکچولی ہمارے مارٹس میں اراؤنڈ 170 if I'm not wrong یہ لگے ہوئے ہیں ابھی بڑی بڑی دکانوں میں. تو کیا اگلے سال سے ایسے ہو سکتا ہے کہ وہ پراپرلی مارکیٹ, جیسے فیصل نے کہا, جو بہت اچھا انیشیٹو ہوگا اگر ایسے ہو گیا کہ پتھارے وتھاروں کو بھی وہیں پہ جگہ دے دیں؟ اگر اگلے سال ہوگا, I cannot confirm that, پر اینگل وہیں جا رہا ہے. So 2, 3, 4 years because I think یہاں ہر چیز تھوڑا لیٹ ریئیکشن ہوتا ہے. تو پر ہاں جا وہیں, آپ کی بات صحیح ہے, گڈ پریڈکشن ایکچولی. سو آنے والے دنوں میں وی کین ایکسپیکٹ کہ اور اس میں ہورڈنگز وغیرہ والے تو معاملات وہ ہو سکتے ہیں وہ ایک ہی میں. ایکسلنٹ. عاظم مبارک صاحب, اٹ واز اے پلیجر ہوسٹنگ یو ونس اگین اینڈ یو آر آلویز کائنڈ انف ٹو وزٹ اس. تھینک یو سو مچ, آپ کا بہت شکریہ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.